مسافر جان کے لوگوں دفن ساکوں کرائے چاہ اتھا میدان بیبو میں تیوں دے نال جونو بے علی اصغر تے اکبر کون میرے رلے سمائے چاہ پڑین پردیسی ظلم دے نال مارے گئے وطن یثرب دسائے چا اتھا میدان بیبو وے تیوں دے نال جونو وے علی اصغر تے اکبر کون میرے رلے سمائے چا سبحان ہے جناب اکبر کا سنا عمر دبا کیا ہے جناب اکبر کا سنا عمر طبا کیا ہے جناب اکبر کا سنا عمر طبا کیا ہے جناب اکبر کا فقط رسول خدا ہے جواب اکبر کا سنا عمر زمین پہ چلتا جو اکبر زمین یہ کہتی تھی زمین پہ چلتا جو اکبر زمین یہ کہتی تھی ہے نقش تم منکار ثواب اکبر کا ہے نقش اللہ اکبر